Program Rapta, from Mazes Menu, Janab, Shahzada Iftiqar MNA Chitral, the Shikramasu. Sir, Mazes Menu, sir, Shahzada Iftiqar MNA Chitral, the Shikramasu. Sir, Mazes Menu, sir, Shahzada Iftiqar MNA Chitral, the Shikramasu. تن مهنت سورا اپر چتر او پجن بجلیو مسلو حلر وا شددا صاحب سر بونی تو وا تو تور کو رو وا تور کو روڈان مختلف بجس کیا گشنی حد تن نسل خراب شنی اتر مزید توج فنڈنگ بویا نو بویا اے والو سرا بشانی مشکل اس کو تگی ہے والا اپ کے کرتا نہیں جی بسم اللہ الرحمن الرحیم بالکل عبدالرزاق بہت مہربانی جو ہے شیر کی تور کو رو کیا سلسلہ کہ کیا کی یہ عذاب ہو مجھے اس پر بغائی چھوڑ پہنچ سالوں مجھے بغیتا میں تو تور بور ہو یا سر بہتار مخیرہ کا ہوشنو گنیا تور بور ہو 28 کروڑا شہزہ صاحب تو شہزہ مہدی مبارد صاحب تو منظور پریس تھی آج ہے سیاست و شکار ہوئی اولا تیر 2013 الیکشن باور خلاف اس پا تور بور ہو اگل تان پرس کنفرنس کو یورو بند کو رہتا نہیں کیا کرپشن بھی سیر بارا اوا کیا ہوتا کہ بینی ہوتا ہم 2013-2014 پورا ٹوٹل چھوڑ انویسٹیگیشنز نے وہ انٹی کرپشن اور سی این ڈبلیو ہو چھے اور وہ کیا کی نے وہ سی این ڈبلیو انٹی کرپشن ہو چھے چی منسٹر سپیشل انویسٹیگیشن ٹیم ہو انویسٹیگیشن جرہ ہونی بکر اچھے 2015 ہی ہس فورم شروع بینی کو شوئی مگم وہ آدھرہ سور کو ہس فیڈرل گورنمنٹ اور فنڈ پہ ہیں مگم ایگزیکیوٹنگ ایجنسی کی آخر شیئر سی این ڈبلیو ڈپارٹمنٹ صوبائی حکمت ہو بگو ہرو یہ رسہ کشی ہو کیا کہ ماحول پورا ملک بہچتا ہے بدقسمتی ہے اتو اثرات اتور کو روڈوز ردی ہونی کیا وہ تحت نواز شریف صاحب کی تھی 2016 ہی بکر کو 2015 ہی چیف منسٹر رہتا ہے کہ اب ہم ایگزیکیوٹنگ ایجنسی ہو بدل کو من ایف ڈبلیو ہم کو من بگو ایف ڈبلیو اتبا ترتا ہے کہ اب ہم 1 ارب 11 کروڑ نو بلکہ وہ پیسہ ڈبل کروڑ بائی 2 ارب 22 کروڑ ہم کروں ارے باہر آتے فیصلہ اس طرح پت پینڈنگ بچتا ہے تو حضرت عشق کے نتیجہ تو انہوں نے آخری وطن چیف منسٹر سے بات ہم کی مہربانی کری تو دی بات نام بسان اس پر ہی پبلک کو پوچھتا شرمندہ بسیاں کہ بھائی ہے کہ بیسک مسئلہ ہوتا اس پر حل کر نو بسیاں ارے باہر چیف منسٹر اترا دوبارہ ہورو ایگزیکیوٹنگ ایجنسی اور سی این ڈبلیو ڈپارٹمنٹ کیا کہ صبح ہوتا ڈپارٹمنٹ شیر اتو ہوتا ہے مجھے دوبارہ آ رہا ہے ہاں کی کراچی 7 ستمبر 2016 میاں نواز شریف صاحب چترو کو گراؤنڈ ہوگی تھی یہ ٹیلے نورو ٹاورز ان افتاور ان ایتور کوروڑو افتاور ان بکر اچھی ہرا واچا ہرا خور ای ٹیکنیکل ڈراما ہرا شروع ہوئی کی ہورو پچن فنڈنگ ریکویسٹ ان فیڈرل گورنمنٹ تو نو انزینو باوشے ای موش کی بینک کا چیک نوشتا ہے تو چیک دونی پیسہ دونی اتے چیکو کی تو چھوئی ماسا چا بینک کا تاری تو چھوئی ماسا چا پیسہ دتا رو بہرحال ہسی ہر روم مثال واسی سمپل مثال ست پتام فیڈرل گورنمنٹ تے ہورو اس نو کروشن کیونکہ ہرا بدقسمتی ہے صوبائی حکومت ہو کیا اغراض و مقاصد ہو شنی عدتاً عدتاً طور کو رو یہاں دے بہتار ایکسپلین کر کو بونی ما ٹوٹل ایسا ہے کہ ہرا انتہائی بد نیتی ہو مظاہر ہو کرنو بھی تھی شنی کر کو 5 کلومیٹر ہے پورا تر پولی آئی کر کو نو بھی تھی اس دانی ہمونی بد نو بھی تھی سنی مگم ہے روڈ ہو دی کیا کہ پیسہ آلریڈی اویلیبل ہو شوئی اتے پیسہ ہو سیاست و شکار آ رہی بہرحال ہرو پیسہ تقریباً پور ہرو پچین ہرو تقریباً 15 کروڑ روپیہ کیا کہ صوبائی سی این ڈبلیو ڈپارٹمنٹ استعمال کر کے باؤش ہوئی لیبس ہونی استعمال نو آ رہی اچھی تقریباً 10 کروڑ روپیہ ہرو پچین ریلیز بھی تھی اوشونی اتے مجاری 8 کروڑ روپیہ صرف لینڈ کمپنسیشن پہ اوشونی گزشتہ جوش 8 مساری ہے 8 کروڑ روپیہ ہم سے دی ایسی بنیو اکاؤنٹا پیسیشنی اوا دوش دی اختیری سوری اوا ایسی بنیو دی سم نشی اگر کچھ دی چھوڑ پہنچ ایسی ارا سم ونشی سم کی تان خدا خاطر کرو اس لینڈ کمپنسیشن یعنی کی تور کو رویان کیا رویان کی زمینات ان مجھے ہیا روڈ بشیر یا کوس دو نقصان بشیر یا کوس جوی نقصان بشیر اتن دی کمپنسیشن ہر اوریڈی بجٹا اپرو پیسہ شنی پیسہ دیو باہر اتے پیسہ ہم جو پشت مست پاس چوکسی دی اتے 8 کروڑ روپیہ رویان تے پیمنٹ نو بچے جو ہے کہ تقریبا ہماری مس پشتی 6.5 کروڑ روپیہ
वा रिलीज होनी तोर घोर उड़ो पचें मगर ठिकादार अपने सीधी सो अब अच्छी अकबर आयोग का क्या सोर्स प्रोविंशियल एडवाइजर चीफ मिनिस्टर सी एन डब्ल्यू तो उसमें वाली प्रथम अच्छी सेक्रेटरी सी एन डब्ल्यू सुन प्रथम कि भाई बिजा रोड आस पास बहुत ज्यादा भी थी पास शुमी भी थी बिसतान एक्सीनो सर कोरम गाड़ी तक कोरम पैसों रिलीज कर एक्स पा कोरम शोई हेरा तकरीबन हम से फर्स्ट अप्रैल ही 3.5 करोड़ रुपया मजीद रिलीज बन जान मगर इस पर कल पर पैसा रिलीज करवाऊंगा उसी पैसा रिलीज करने का मकसद है कि तू ग्राउंड का कोरम करे कोरम क्या रूट आते आते कोरमो अगेंस्ट अ मेजरमेंट ऑफ पैसा पैसा रिलीज बॉक के लिए बहरहाल हमें 3.5 करोड़ रुपया मजीद की रिलीज होनी 18 करोड़ रुपया और बच मौजूद मगम अवा और बच काफ़ी शिकायत दिया अकबर आयुब साहब दिया अरतम औरत दिया अरतम अवा सेक्रेटरी सी एन डब्ल्यू खटक साहब का केसो अतोदे दिया अवा अरतम बिको बहरहाल इंशाल्लाह तआला आइंदा तो शोरबा सहरा दोबारा कोरम शुरू हो फैसला पोर है भी थी कि छोर शेर शनि हरा वेर कोपो और बुजुंदो रहीनो चे इस्तारो चे बुजुंदो सेरो सुरहत कोरम नो शुरू गए सुनी बाकी वेर कोपो चे रहीनो सेरो सुरहत कोरम शुरू गए सुनी बहरहाल अवातन दे गुजारिश कोरी सुन कि क्या की वादा भी थी शोई कि पैसान पाते की रिलीज करता मिस पाच और काल सुरा सेरान सुरा कोरम कोरो सी है बहरहाल अवात बारा एक कदरते दिए नु थी जुगुल मैंने सही इस पर रोडा मोलो सके कि बता खैर अब काफी तफसील से वजाहत हुआ तभी इस पर सुन फेसबुक अदीबु बा मुख स्पा व्यूअर्स वास्पा कारकुरक तन सौलादन जनियन व बशार गनियन अब तन सौलादन दी शामिल प्रोग्राम गुड मशकीम इब्रार बशार गन रन की पिसा हबीब रहमान ब्रार रन की एमएनए से पसपतन वादा कुरिस से की रन दो दिन गोले गोले बिजलीओ बंदोबस्त कोरोई अतवादो के बाद पूरा कयन है बारा मालूम आदेन मशकिरा अवा बिल्कुल अब रहमान ब्रार को शुक्रिया अवा हमारी मस्कुशी रन दो 2016 बल्कि 16 मार्च 2016 छतरारा पासपोर्ट टीम की तीस ताई अतत है डिटेल सर्वे आ रही है अतत मैं होटल आदान ई मस्त चपात हारो नहीं अवस पाता सर ई आना चार्ज न करीस वहाँ स्थान गैस वाला आ गई थी सुनी अतत सर दिया स्थान व एन एच ए वाला दिखांदुरी की थी सुनी ताकि कम से कम छतरारो मुफादा तन पुष्टि अली को बचें इस पर अतन कंदु यादा पद की अकोमोडेट कर को भी थी अतन करी उसी वहाँ साथ लुदी मकसद है कि गोलन गोलो प्रोजेक्टो सर हट के तकरीबन 83 करोड़ रुपया गोलंगोलो प्रोजेक्टो सर हट के 83 करोड़ रुपया रिलीज भी थी तकरीबन 2019 करोड़ रुपया था छतराव टाउन ऑफ बिजलीगार कर का तो गोलंगोलो इंतजार हो ताकि वबडो बिजलीगार गन करी ने क्या शेयर हो अपग्रेडेशन से अन खरीब शुरू हो 2019 करोड़ रुपया फ्रांस वाला छोड़ दफा नहीं हो पचन अतः दुनिया द्वितीय सुनी बल्कि हरो सर कोरम शुरू हो कर हरो शोयो सावजे को बचन चिंगोरो बिजलीगार बंद कर दी बहरहाल बाकी कलापत की गैसो बिजलियों रोज दूशेर तकरीबन जो प्रोजेक्ट खोश है इवारी शेयर ग्रिड स्टेशन पर पाचे पोर की पहुंच ग्रिड स्टेशन पर कुछ जिक्र आता हूं पहुंच ग्रिड स्टेशन बजन मगर ई प्रोजेक्ट शेयर तकरीबन 3.47 करोड़ रुपया तकरीबन न्यू फीडर्स नो फीडर्स अतन मुझे ये फीडर अरंदू दे बिना अब आवा है तन पूरा स्कैन करी व सोशल मीडिया जरिया फेसबुक जरिया आवा पब्लिक उस लेफ्ट में एक्शन ओपे जदी किस पर मिस बात अंश अपलोड करो से बिल्कुल बिल्कुल अब साहब अतन स्कैन करो पिसा तन जेम ताकि सब पब्लिक उस शेयर करो मी बिल्कुल हेत ऑलरेडी बजट आ गिरुत बिको हाने से तकरीबन 83 करोड़ रुपए ऑलरेडी रिलीज भी थी बितिशनी अथवा जेंदे थी हमें त्रोई पावर ट्रांसफार्मर स्टॉक की तानी पॉइंट छोर पावर ट्रांसफार्मर स्टॉक की तानी फी ट्रांसफार्मर रो कीमत तकरीबन 17-18 करोड़ रुपया अतगार एक्सेसरीज हजार डबा के मुतलका सामान चीन तकरीबन 83 करोड़ रुपया रिलीज भी छनी बिको तकरीबन 45 करोड़ रुपया मजीद रिलीज बनियान 17 फीड है पूरा देखिए आबादी शेर चाहे ऐसे अरंदुआ शेर चाहे ऐसे हंसे अरंदुआ दे तनहा फीडर भी शिशिबु होते तनहा फीडर भी ब्रोजोच ओयोनच कलाश वेली संते तनहा फीडर बिरन कंदुरी ट्रांसफार्मर कंदुरी क्या देहा ट्रकुनियन कंदुरी ठून क्या देहा ट्रकुनियन ई पूरा इलाका ओयोना मिसाल तोरा कंदुरी पैसा खर्च बयान ब्रोजा कंदुरी पैसा खर्च बयान औसत ई दूरो सोरा ई क्या देहा ई औसत दूरो सोरा कंदुरी ऑन एवरेज कंदुरी पैसा खर्चा बयान है तमाम तफसीलात अतरशनी अब तक स्कैन कर सकता हूं मैं हया पिछली क्या अक्षर की चकी बाजार जाम सही पर छतरा गोलंगोला दी हेलो दी से अब बगैर बगैर जुद्रो चला रहे हेलवान दोमन छतरा फी दे हर ई दे कंप्लीट बॉय इलेक्ट्रिफाई बॉय इंशाल्लाह तरह तरह बिजली तरूर बिको इंशाल्लाह है तकरीबन किचा गिरावलियो टनल जुद्रो चलो मंसूबा हो जाए तकरीबन चुसालो जी पत्रो सर हमें तमाम एरियाज इन शाह अल्लाह की खैर रे कवर बोनी अब ऑलरेडी पिछले दिनों प्रथम की 83 करोड़ रुपया रिलीज भी छीन से अनकरीब तकरीबन 20-30 दिनों मुझे तकरीबन 45 करोड़ रुपया मजीद रिलीज बोझ मजीद हन से हमें पैसा क्या छीन हमें नौ ग्रिड स्टेशन साउजे को पचेन और नौ
دهان الیکٹریفائی کر کو بچن یعنی کہ بجلیاں ٹھونا نہ ترا تارے بجلی اترا تارے کو بچن ہم استعمال بونی البتہ اب ساتھ ایلو دوم کی پاکستان مجھے ان شاء اللہ تعالیٰ اور وہ کاک لاشتہ دی گریڈ اسٹیشن نو گریڈ اسٹیشن کے آخر اسے دی ساؤز بوہرا 132 کے ویو کچا کی افت لوٹ لائن بیران بشیر سلطان ستان چھوڑ سالوں کے کی ایس سنی آمی کورو مہونی ہمیں تن مجھے بسا سب ڈیویجن مستو جو بچن کیا پوری سمی سب ڈیویجن مستو جو بچن تا دلو پرتام 1,11,00,000 روپیا تا اور تور کور روڈس را کورم چالو شیر 12,00,000 روپیا لگ بگ تیریش ڈوٹ اووی روڈو پی سی ٹو ساؤز بیتیو شوی پور ہن سے تو ڈیٹیل سروے بیان اس بجٹا کی روش ناری وہاں تان تا سب ڈیویجن مستو جو بچن 16,75,00,000 روپیا 13 فروری اپرو بھی تھی 2018 14 فروری اخبارات کی لولتا میں یا گوگل کی عرتہ میں اتنا تمام تفصیلات ساتھ معلوم ہوئی یہ بجلیوں 7,00,000 تقریباً 8,00,000 روپے مجاری بجلیوں کے اشیر ہیرا لگ بھگ کم از کم 4,50,000,000 روپیہ کے اخشیر ہے سب ڈویژن میں استجا خرچہ بیان وہاں سب ڈویژن میں استجا پاس کیا کوری سو میرے کو خم خاص پان سے فیس بک کی آگ کی لالسیان ہروتان کی بسر نوٹ آرتا میں کہ یونیورسل سروس فنڈ ذریعہ اور ٹیلینور کیا کہ ٹاور اسٹروک نہیں ہے چترال لوٹ ان اپسا یونیورسل سروس فنڈ ویب پیجا کی بات نہیں ہے تفصیلات ان لازمی 1,90,00,000 روپیہ میکسیمم ٹاور سے آگے شنی ہے سب ڈویژن میں سوچا اچھا میرے سے باب اپسا ہے اور ٹاور اکثر ذکر کرومیاں مگر اس پک کیا کہ اپسا سیل نیٹ ورک کو بشار بار بار نمیمیاں وہ افسوس تو رکھ ہے بہن کی ہے سیل نیٹ ورک چترال اندرنی انتہائی شوم سروسز پرووائڈ کیا بہر حال چھنا ہرو ہیرا دی کیا اسو شے کہ سروسز دی صحیح پر پرووائڈ کرو اس کو خالی چھن لگے کر رو کر مشا بالکل تالو تا اس بالکل صحیح ہے مجھے کیا اس پر کہاں سے کال اس پر گنی سے سنا کلان دی آواز پر صحیح ہو گیا اور اس پر بار بار یہ کو سر اپ تک کرو سن جتوی دفعہ کال کر کو سر اتا اتے ایمیل ٹو یا سیکنڈ ٹو اس پر واضح ہوا اوا تا ہلو کیا شیئر بالکل ایگزیکٹلی ہلو اتا چترا تقریبا 50 ویلیج کونسلر چیئرمین اور کونسلرز الیکٹڈ کی تھی استانی طالبان نہایا سال تان جنوری شوئی مگر یا دسمبر اینڈ شو یا جنوری شوئی اسلام آباد قومی اسمبلی دی ات اجلاس تے شرکت کری استانی اوا ات وتا انوشر رحمان صاحبہ کا کی صورت موجود استا قومی اسمبلی اندری اتو تے ہلو دی تھی استم کی بھائی جس کیا پیسہ کی دیتی ہے سو یونیورسل سروس فنڈ ذریعہ ٹیلینور ٹاورز ان تکے تے مگم سپن نیٹ ورک اس پر کوریج کیا شیئر پشتو لگا مقابلہ کر کو ٹریفک دی زیادہ ہوئی ٹریفک کا مطلب ہے کہ دیلا کا تو کال زیادہ نہیں تو کال کالز کورک زیادہ ہوئی ہے کالز بہت زیادہ بیکوز روپ اجن دی ایگزسٹنگ کیا کی سسٹم ہو شو دوسرا بوج کی چیئر بزایا تھا مجھے پھک ماڈیفیکیشن کوئی پھک ہے تھا مجھے پھک ہاش کی اضافی انسٹرومنٹس یا مشینری کیا کی چاہیے تھا می اتت اس پر چھتر کیا کی ڈیمانڈ شیئر ات ڈیمانڈ ہو اس فی الحال میٹ نو کین رہے اوا ٹیل نور والا سم دلوی تھی سم انوش رحمان صاحب سم دیوا لوتی تھی سم بکو اوا ان شاء اللہ تعالی اوا اوریڈی یونیورسل سروس فنڈ نو نوٹس دیا مانگ دی سم کہ بھائی مزید دس پتہ ٹاور سٹرک آؤ تاکہ کم از کم ملک ہو ایریا دی تو کو ایریا دی ہسے چوشی تان چھ دروسو ایریا چترو ایریا دی کور کو ٹیلی فون اور ٹریفک زیادہ بیت چھ بکو ہرو سرا یقینا حکومت تو توجہ دے یوزر زیادہ بیت دی تو کہ یہ چھ اسے خراب چھ یوزر زیادہ بیت یوزر بالکل بکو مزید ٹاور سٹرک کے لیے ایگزسٹنگ ٹاورز اور مزید انسٹرومنٹس ٹکے کو تھوڑا سا اس پر سو بہت زیادہ بہت سہولت ہے سن ہے اس موجود ہے اس پر ریڈیشن کا مشہد نہیں ہوا اس پر ان فیس بک کے ذریعے دی وہ بہت براگنی اس پر ان میسج دے سنیے تے بشاگن مشکیاں اوا ابرار نوروز علی چترالی برار بچہ کہہ رہا ہے کہ اتے 250 یا 200 بیڈوں کے کی ہسپتال ہوئے ہیں تو کیا صورتحال ہوئے ایسے کیا ہوئی 250 بیڈوں ہسپتال کیا کی شوئے تو چترو پلو گراؤنڈ اعلان دی بیتی ہوئے ہے تقریباً 40 ہسپتال پورا پاکستانہ بیلی گوشنی ہے تاں مجھے تقریباً تروی ہسپتال ایفٹے بدا چترالا وڈی آئی خانہ ہمیں اعلان بیتی ہوئے سپاہیا صبح باقی شک صبح نوشنی آزاد کشمیرہ دی ہوشنی گلگتہ دی بہر حال بدقسمتیا اویلو ہے سلسلہ ہوشی کہ لگا صوبائی حکومت سر زمین و پچن ریکویسٹ کرو بھی تھی ہوشی اسامہ صاحب اس پار ڈی سی ہستے آتا وقت ہیا بدقسمتیا پروونشل گورنمنٹ ہترا ہرش اس کو ریسے کہ بھائی اس پہاڑوں پچن لینڈ دیکھو نو بو سی بکو آتے سلسلہ سے تقریباً سال ہو چپات آتے مجھے بہا ہے ہن سے فی الحال ہمارا لیٹسٹ اپڈیٹ ہے شیر کی پورا پاکستان ہے پورا سسٹم کیا شیر ہمو پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ و ذریعہ اس پہ ہم چلے سی ہر رو ابتدائی اور خیالات اور کیا کہ سوچ ہوئی اتریش ناری ہم سے ہم پاکستان بدقسمتیاں
تمام پاکستان حیمی اسپتالان سلسلہ کے جوادی کے خاص پیشرفت میں بچی ٹھیک جناب شہزاد افتخار الدین صاحب بس پروگرام قانون مینو وصول مدن پر کا ٹیلی فون کو بجن ٹیلی فون نمبر 4137343734 اس پر ٹیلی فون کالر ٹیلی فون کالر ہے السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام جی محترم کال دنیا نور کے جناب دنیا وعلیکم السلام جی جی برادر پیسا آواز پتن بالکل واضح ہوئے ہیں پیسا تن سوال ہو تن نامو گانی کی اس پر واضح بینو سر وشار گانتا نہیں اس جی جی برادر کیا سوال کو وشار گانتا معزز کارکورا کا نوائی دفعہ خورتا تن ہے لگو دوم کی چکی ہے ڈنڈیٹ پر اور لو سردو دوشن آواز ہے پیسا تن سوال ہو ڈائریکٹ کو گومی السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام جی جی محترم حفیظ صاحب اوا میں نے صاحب ہا جاری شکریہ ادا کروں ان سے نو دشفا کو بچے جی اور ہا دادا صاحب کافی خدمات چنے اور افتخار صاحب کی کافی خدمات کو خدمت کرے کا دے جاؤ تو بہت سوال اس کی اسپت ہے اور اس سے بڑے بل کا کہ وہ کو بچے کہ شہزاد صاحب کو کہنا لو تو کو ساتھ ہے کہ شیطان اور حوالہ لا مہربانی حفیظ صاحب اصلہ اور وہ جو خدا مہربانی اب ساتھ سیر کیا کہ شہزاد صاحب منظور کو ریستے اسپان سے تحصیل نظیم صاحب دیپو قدرہ کنٹریبیوشن کو ریستے اتے سیر ہم سے جکو سیر سے کمپلیٹ ہوئی وہاشتان کلا پت کی اوغ شیر اوغ پچن دیا سے ایرا لاویہ دی سکیم کو ریستے اسید خدا مہربانی ہم سے کامیاب ہوئی لاویہ دی اوغ اویلیبل بیت شیر کلا پت کی پیسا اور وہ جو چتر روا اور وہ جو بنا خور بو جگہ شنی کی اتغین ہے سال پس پوشتا می بغای جو دوی سالاری کی بوشک نو بیان اس پا اوس چچو بیت شنی بو زیاد جگہن ہے سال بو زیاد انتہائی خوش سالی و خطرہ شیر پروردگار بہر تن رحم کو رار ملک کی بوشتا پروردگار تن مہربانی کوری او گم کہ کی ایشو شنی ہم غار سپا لگا مزید مشکلات سر تو بچ کرار مگم اب سات ای ہاش نو دوم کی ایا گپ کیا کی بجٹ شیر ہیا بجٹ ہو ہیا ایگزسٹنگ موجودہ حکومت پیش کر بیر تقریباً 27 اکثر بجٹ چنی پیش بگ مگم ہیا سال اسے 27 اپریل پیش بین اتغار اوات بجٹ بچ کوشش کو من کی 17 کم از کم 20 30 سولر ٹیوب ویلز کیا کی شنی اترا اور وہ جو نام دی اور وہ جو نمودی اترا دیتی سو بہرحال سد دعا کروں کہ پروردگار سپاتان ہے مقصد کامیاب کرار جونی بجٹ اپریلی بجٹ کو مئی مسو آخری اسے بجٹ ہو اختتام کی ہوئی کم از کم ہے حکومت بگر پشتی پسات ای خواہی مزید خیر و کرم کوری انشاءاللہ ترابی کو پورا شئی مطبقر ہلو السلام علیکم اس پاس میں خور ٹیلی فون کالر اس پاس رو دیکھ لکھا ہے تو السلام علیکم جی محترم ہلو جی السلام علیکم صاحب آواز بتیں بالکل واضح ہوئے نمو گنی ہوتا نہیں جی ایف ایم ریڈیو 97 ایف ایم 97 بالکل جناب صاحب آواز لائیو بیران اس پر اسٹوڈیو پر محترم کا کہنا ایف ایم 97 چترو اسٹوڈیو آپ سا کال کو بچن ٹیلی فون نمبر 4137344137 آپ سا آواز صاحب نیٹ ورک کو شاید کیا خرابی ہو جائیں دیتی سپتن بو واضح ہوئے ہیں مگر سپا آواز پر سب کنو تر رندیب ستن سوالو تن نمو گنی تن جگو نمو گنی تن سوالو ڈائریکٹ براہ راست پر موزد میں نوسر کوری کو بومی ٹیلی فون نمبر 4137344137434 السلام علیکم السلام علیکم ہیلو ہلو جی السلام علیکم میں سوال ہے او شے کہ میں امن گیری ایک حضرت صاحب کو صاحب بچا گنے کہ میں نے صاحب کو صاحب دنیا بیچنی تھا وہ ہے صاحب کا تھا جی جی ہم ایران سولر بیچنی اور بازار ہی لگے تھا تن ڈسٹینس اندی کو دیری دیری ایسے ہتا رو ہے ہی ہیں گے تن کا تن اس دکان بھی لگے تھا کہ اس کی ادو بازار لگے تھا کہ اس کی پیرا لگے تھا ایک کروا ابھی تدی ویڈیو تے ماں اتی ادو تے امام کی کوٹے ماں مطلب امام نما ادو کری صاحب جو بات ہے کہ صاحب کو کروا بچے کی مدد بھی کی اسی تقریر بیان ہے سب میں اس پاس کاروائی ارے گزر ہوا بھی کو ہم ہے تو جو تان کے بھی کو سلطان مطلب ہٹ ہوئی کی مطلب پاس کی اتے بھی ہم تو بھی نہیں ہم خالی بالکل بہرحال بالکل متفق اوا اسامہ صاحب خدا تو جنت یار امین الحق ہوتے دی ادغار اچھی شہاب یوسف زہی ہوتے دی
هنس اس پر ارشاد سودر صاحب کا کہ اس کو چھترا ہوتا ہے اسے گیا ہوا اب جو سیریز ایشوز ان ہوتے لو دیتی سم کہ اتے ایشوز ان ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن اس متعلق شیئر کہ ہایا چھترا رو ٹاؤن اتان کیا کہ سولر لائٹس ٹرک یونی بیتی شو نہیں 90 لاکھ روپے خرچہ ہوئے اب اتے وقت دی ای میل ذریعہ دی اسے فیس بک ادی کیتی شو اتو اخبارات دی دیتی سنی اب اتے وقت ڈی سی امین الحق دے راستم کہ بھائی ہمیں تان وارنٹی بیرک کیا ایم این اے تان کیا کیا ٹیکنیکل یا ای اورو ٹرک کو اور متھنو کہن اتو پیسہ بیان باقاعدہ ٹینڈر بیان اتے ٹینڈرو ایموش گانی رو بیان بیکو بہرحال بنیا کیا کہ لائٹس ٹوکیشن نہیں اتے لائٹس ان اوا الریڈی ڈی سی او اے سی او دوش اختری دی اوا اے سی او بنیا پوشی است متو دے دی نوٹ سا حالتم کہ بھائی پسام ٹھیکادار نہ بشار کو نہ گنی میں ٹھیک ہم ٹھیکادار نہ بشار گانی چھترو کا دی کہ ٹھیکادار اسور سولر لائٹان ہبیت پبلک کو پیسہ بے شک ایم این او فنڈ بیان ایم پی او فنڈ بیان یا کوس دی کہ فنڈ بیان سرکاری پیسہ خرچہ بھی شیئر سرکارو پیسہ خرچہ بھی شیئر عوام فائدہ بچے بھی شیئر ٹھیکیدار سم دی پگرو دین آرمی نو کرلی کور کو وارنٹی بینی کو شوئی ہورو کورا کی ورک مین شپ ریسان یا کہ اتے علاقہ ایرو مشینریو مجھے کیا فالٹ شیئر اتے فالٹو باقاعدہ ای اگریمنٹ بین اتے اگریمنٹو ایم این اے نو کہن اتے پیسو ایم این اے بندوبست کری سر مگما تو امپلیمنٹیشن کیا شیئر لوکل گورنمنٹ دو ذریعہ بھی شو ٹی ایم اے بنیو ذریعہ بھی شو ٹی ایم اے چھترا رو ذریعہ بھی شو ہت کیا شین لوکل گورنمنٹ ہت لوکل باڈیز او سسٹم سسٹم او صوبائی حکومت کیا مرکزی حکومت نو فنڈز پاتا دے دیتی کیا گناہ کر مو کری سی ہلو السلام علیکم جی اس پاس فون کال السلام علیکم جی ہلو السلام علیکم ہلو جی السلام علیکم جی وعلیکم السلام جی محترم کالو دمیان رکے جگار دمیان جی محترم آپ ساتن سوالوں کی مزمینو سے گور دمی شہزادہ صاحب و خدمت ہے در خاص چھے کہ از اگران دو چھونو کو کمی چھے روی آئی جگان باندالتار استعمال کوری جگان باندالتار استعمال کوری بیشتی رہنی ہے سنجھے بکو برائی نیروانی کوری آیا اتان دے خوشر روحی تو حضرت کوری کہ اولی اولی سیگ و اغوز جب بیشتی ہم کلزہ تا گرشی جی تن سوالو جواب سال لائک کار بول بو میں بانی بالکل رائے صحیح لو رائے متان دور دی زرگران دے شیر بجلیو سلسلہ مہرا ای ٹرانسفارمر ہم غار پشتی اس بیتی جاتا ٹرانسفارمر ہوا ہے پیدا باقی اوغل لو پراو او اس پا البتہ مخلا یقینا سوچ کر لے کی اوا پشتی دی ڈبلیو ایس یو کیا کی شیر اور اس سلسلہ والو پرتم کی انگار گونا کیا او کی شیر اوغو محکمہ صوبو اس شیر مرکز اس منک ہز لوکل باڈیز او کرم اس پا البتہ کرا کی بہلو کو کیا کیا کوس پوچھتا کی دہلی کو شو یقینا نہ تلو دوسی البتہ ہرا وہ سلسلہ پھک فیڈرل گورنمنٹ کیا فنڈز او شونی پرو پائپو ذریعہ ضرورت شو یا خور کیا اس شو ات سلسلہ مس کی پوچھتا می اوا در لال سی کی ہرا خرچہ کیا گیان اتگر اچھی رو پچے کیا اقدام گنی کو پچنا وہ بالکل تیار مگم کلپت کی بشتیو سلسلہ شیر بشتی کو پورا ٹھون مونن کمی کی شنی انشاءاللہ تعالی ہن سے کیا کہ افاری ٹھون گونیاں ہٹ ہونان اس پر یقیناً اس پر خرچہ 200 اندھیری یا 17 اندھیری یا نو الیکٹریفیکیشن کیا جگہ تھی کہ نو بجلی اس پر حالی لگ اتے پچھے کلا پت کیا واہ سٹا سوم انشاءاللہ تعالی سکتیا خدمت کر کو بیتم انشاءاللہ تعالی مطلب کہ کن ایف ایم 97.3 سٹوڈیو اور رابطہ پروگرام جاری شہر ہنسی کمرشل بریک کمرشل بریک کراچی یہ پروگرام جاری بہچور فیس بک کو اس پر ویور کر کے سوم اس پر رابطہ جاری شہر ہنسی کمرشل بریک ایف ایم 97.3 سر ضیاء الرحمان ضیاء الدین بیکار برادر کامنٹس دیتی اس پر لائیو ویڈیو ہو رہا کوہکار کوہ اویونو جویا کاندوری پیسہ لکھی سمی ایم این اے صاحب پکی وضاحت دارتا نہیں کوہکار یقیناً ہے ادا کو کنم من اویونو مغرب روڈا کیا وقت کروں شروع بیان ایم این اے صاحب ضیاء الدین روڈا سوال شد واہ قسمتان ضیاء الدین ابرار مخلقی اور جویو برمد بسیار کمائے جویو کے وضاحت ہے پلانی کی جویو کی جویو لوگ دنیا جویو لوگ کی پلانی ای رکو ہے اور اینو مولدے ہو بشکی کیا کی جویو گیا ہیرا مخلق ترو چھو لگ بیا کیا ہوشنی پونچو شنیا چھوڑو شنیا اتے پیسانا ہوا دیتی زم آلیڈی ہیلو دی مخلق یقینان اینو ریان تے معلوم ہوئی کی 2015 بلکہ 2013 دی کیا کی ہون گی تھی اوینو جو تباہ بھی تھی شنی اترا او کیا کی کردار کو رسم اترا پائپان سلسلہ اتر ادروائز اوین پولی ششکر بسیر اوین لوٹرنت صاحب تمام رہتے سیناری معلوم ہے مگر ادی اس پا اس
در از پای بلش کنسول چرمن است و اسی اسکوریستای فضل رحمان اسی جوی خورا کرم کوریستای اسی چور لکوشوی پونج لکوشوی اسی اکسکلی امانت مهردی نو گیر مگم حس بارل تو حقیقت باقی بومبرت روڈ کیا کشیر بومبرت روڈ کلاش ویلیز روڈ شیر حس بومبرت تانو بیران بومبرت رومبور بیریر ترو کلان دی بیران بروزا شروع بیتی اوینو تمام وردار پونگا پاتھ روڈ بیان هرو چور پورشنا چور پورشنا اور اویلا ٹرینڈیر کوری مشکاو شونی اچھی اطراف کیا کمپلیکیشنز ہانی کی گارا چا وے نشیو دفتر تقریبا مس جفت پشتی بھی اوا تنت رتم کی بھائی اپسا ہم 48 کلومیٹر روڈ چور پورشنا کوری کیا ضرورت چھ ہم جو پورشنا کورو تا کہ بہت زیاد کمپلیکیشن مجھے پیچیدگی ہو مجھے اس پر نو بیسی انشاءاللہ تر ان قریب شاو مدو مجھے سے ہفتہ بیان سے جو ہفتہ بیان سے تروی ہفتہ بیان شاو مدو مجھے انشاءاللہ تر اور ٹرینڈیر چا کور پروردگار کی خیر رہا دگارا چھ رسا کور شروع انشاءاللہ امینہ صاحب ایک اور سوال اس وقت موسا سعید برار پولیس اور فیس بک بچا کرنا کہ سر کیا یارکون یو سی او ایم این اے صاحب و الحلقہ نہیں کیا اسباب بالکل نظر انداز پولیس اور وایا برا ضرور اس وقت معلومات دیو کہ پانچ سالوں دورانیہ یارکون یو سی او کیا بات شارٹ شارٹ اچھا کیا بات یارکون اس وجہ سے کیا کریا اوا دوست دوستان یارکون تو استم بہر علاوہ بانگ پت بیستم یارخون یو سی او کی یارخونا ہے اس کی برا رسول بہرحال ممکن چر کے چترا ہوئی یارخونا اس پاک ٹیلفونا کی دودو سیان یارخون لشتا گاری تمام یارخون یو سی کیا کشیر پوشتی ہے ٹیلفونو فیسیلیٹی یارخونا آبیلیبل نو شوئی بلکہ پورا چترا را 40% کوریج آری حیاء حکومت آتف کوریج 95% اپی شیر ای بروگلو ایریا بیچ شیر ای ارندو ایریا بیچ شیر اتن پاچتی این او سی او پروسس کوسیان ہرا آرمیو پاکستان آرمیو کے ہرا رول دی شیر اتے تہ نو سیو ورا کہ کلیئرنس پانی مزید دی تے جگہ اس پین چاہتا ٹیلیفون ٹاور کو روبو سائیڈ ادی ار دو سائیڈ چا کولی مام یار فون یو سیو سلسلہ اب سد ہیرو دوم کی 17 24 یونین کونسل شری اوا فوت کیا ہوتی صاحب دی فنڈ توری تانی اولا 10 کروڑ روپے دور پہ اتے مجھے 1 کروڑ 10 لاکھ روپے اوا یار فون یو سیو تے دیتی سو کر کو تے علاقہ پاس مندا اج یار فون یو سیو ہار دی ہاری مایا بران کا بیٹی ہوں کری سو ممکن شہر ہوتے معلومات نہ بنی بیسکلی یارخون یو سی تقریباً 120 کلومیٹر 130 کلومیٹر زیاد درنگار علاقہ مثال طور پر ڈس گاتان 20 لاکھ روپیہ اوا بجلی ٹھنان دیتی سم آتے آلریڈی چوکی شنی دوست دیا بات کلسٹر والان کو شکیتی سم باہر ستان بریپو بجلی گارو پاچین اسے کیا بات کہ تباہ ہویا تو ریسٹور کر پاچ 2015 او پیسہ دیتی سم وہاشتان اچھ کیا ہوتا کہ تو ٹرانسفارمر خراب ہوا تو دیوا ٹھیک کوری استعمال ہن سے دی بری پون رنی مختلف جگہ پورا واٹر سپلائی سکیمز پورا روڈز پورا واٹر چینلز کے ایکشن ایریگیشن چینلز پر پورا یہ اخونا بہر حال تفصیلات مذہب کی کر جو اہم سوال علی برال تونو حوالہ شعیب احمد برائی ہر سوال کہیں کہ سر گولین ہائیڈل پاور ہے بجلی گھر اور اس بات کیا چھتر رویان دے ریئلٹی تر وہ جو سوال ہے کہ ہمرا دان شعیب احمد گوڑن کٹے جو کہ روڈ سے انتہائی خستہ حالت ہے اور اور کوکو بچے بہرحال گوڑن کٹے جو روڈ لوکل روڈ سی این ڈبلیو روڈ فیڈرل گورنمنٹ اس پا اصلہ بدقسمتی ہے کہ فیڈرل گورنمنٹ کیا کہ چھترا کورن کو ریسور ہم گا پشتی کیا دی فیڈرل گورنمنٹ ہمونی زیاد کورن کو ریسور ہے کہ یونین کونسل ہو یا تحصیل کونسل ہو یا جنرل کونسلر ہو کورن نو فیڈرل گورنمنٹ بہ خطیر رقم ہے علاقہ کے شیئر مزید دی گئے آئندہ دی ترو چور سال پون سال ہمیں فنڈ تان کے اکشن ہمیں خرچہ بونی ان شاء اللہ تعالیٰ البتہ کرا پت کی گورنر کاٹیج اور روڈ شیئر ہو رو یقیناً صوبائی حکومت ہوتی کیا رول بیان حیات فی الحال کیا کہ عبدالولی خان بائی پاس روڈ شیئر ہے روڈ دی پر گزشتہ این پی او حکومت ہے روڈو سا زیست ہے روپئے سو دی تیس تھا مگر ماں گزارش ہے کہ یقیناً صوبائی حکومت ہوتی پھر کیا کنٹریبیوشن ہمیں چھترو ڈیولپمنٹ اکورڈ محترم چھترو اسٹوڈیو اور خصوصی پروگرام رابطہ آپ سے خدمت جاری شیر پروگرام رابطہ آپ ساتن سہولاتن ٹیلیفون کالو ذریعہ کوئی بومی ٹیلیفون کال کو بچین 4137 34 پر ٹیلیفون نمبر سر اس پر پروگرام آئی ایس کالر کال کو ریسور السلام علیکم ہلو السلام علیکم السلام علیکم جی وعلیکم السلام جی محترم سا آواز پتہ بالکل واضح بھی ہم ستن سوالوں کی اس با مزمن اثر پشا گئے انہیں سب کا سوال کیا کر کے ہے اس با چھنے کو اس شہر بیش فی گئے ہیں تو او نو گئے ہیں دیکھو ہتا جو جی سب کہ دیکھ بسے ہیں دیکھ سرہ دیکھ رہے ہیں کہ
تاز گانی گیا استاد سب دوست لینیا جی استاد تاز داداش کا کلو دو چند سای بو مهربانی برادر اوا پایپان اوا اینجا صحیح شد تو مکرا کی کانٹیکٹ ارو اوا خدای کی خیر ارے انشاءاللہ پایپ مشکیس سی سیلشت لو پرونا بلبل خان سیلشت جی سیلشت کیا کی پائپ ذرا تو شنیا تو کاندوری پائپ ذرا ذرا سی کاندوری گھرانا اترا شنی بشی گھرانا تو بشی پوچھ گھرانا تو بہرحال کیا کی ذرا تو شیا تو انشاءاللہ مکی پوچھتا ہوں اوا کیا کی اترا حل مز کو کنجا شاتو شنی انشاءاللہ پائپ پائپ گونیا انشاءاللہ تو مسلو حل کو سکتے السلام علیکم وعلیکم السلام جی محترم کال دمیا جی محترم ہلو السلام علیکم وعلیکم السلام صاحب آواز بتا بالکل کلیئر بھی انت سوالوں کی بشار انت بھی محترم پر کن باز طور ٹائم اپ سا حواس بتا بالکل واضح ہوئے مگر چون کی شاید نیٹ ورک کے مسئلہ شیر اس پر آواز پر کرا صحیح نو دے نہ دین دی تیپ ستن سوالوں ڈائریکٹ بشار کی انت بھی بشار کا نام السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام جی اوکے حافظ صاحب جی گائیڈ کا خور جی برا ہمیں نے صاحب سے درخواست ہے کہ اس پر علاقہ ایک بچ کرانا شبی کی مطلب بجلی تھوڑنے کی ٹھیک اور تغیر کی افتخار آپ نے گزارش کر سکتے ہیں کہ ایسے تھوڑا حوالہ کر لیے سے کہ تھوڑا دیری کا نہ دیری کا ٹھیک اچھا بالکل سر یہ خور جی سوال ہے اس متعلقہ تھا تقریبا شیر بجلی اور سرطان ابرار بشا کے نوش تھے کہ اس پر فیس بک کا اور یہ نو چین بروزو بچن لائٹو کے بعد دینو بوئی اور اور دوسرا کافی سیاست کروڑوں بیان اس دیا بہرحال بہرا جی اور ایک خاص سوال کی سر جواب تھا اوا دیائی تا مشکور بالکل انشاءاللہ تعالی تقریباً 16 یا 17 یا 18 مارچ 2016 اویونو بروزو گہرے تو شیدیو کلاش ویلیس تروئی کھال کے آکشنی تروئی کھال کلاش ویلیس کے آکشنی بمرت رنبور بریر حتن تمام علاقان بلکہ پورا چھترا رو سروے کرونو بھی تیو شوئی کیا باتا کی مرسا ہو اوا بجٹا کندوری پیسہ ہے پاچھ کی تشنی کندوری پیسہ ریلیز بھی تشنی تا بروزو فی دہا یا اوینو فی دہا کیا دہ دی کشیر اترا کندوری ٹرانسفارمر چکنین کندوری ٹھون چکنین کندوری کی اترا خرچہ جات اترا گونین ہے تمام تفصیلات انا واپس شیئر کر کو بوم ان شاء اللہ ہتا تے بجلی بالکل گوئی ہے سورا سیاست بویان یا کران چھترا ٹاؤن ادی بجلی سورا بد قسمتی سورا بوزیا سیاست ہوئی ہیا اسپا لو بوزیا دوسی ہیا کٹے ما کی ای مسئلہ میوا پوچی میوا پوچی کیا بات ہے کہ تو جی بھی کو ٹیم ہائی کیا تے بات تھے ایجیٹیشن شروع ہو گئی محنت کوئی کو بچن چھترا بد قسمتیا اللہ تعالی تے توفیق اس دت تیسو کا کہ وہ تقریر کرو کسیں برو جی السلام علیکم ہلو السلام علیکم ہلو جی محترم بس آواز پتہ بالکل کلیئر گیم سے تان سوالو کر دمی معزز کاربر کن بس اس پکے ہوتی کلو ریسیو ارتا بس آواز پتہ بالکل کلیئر گیا ستان سوالو ڈائریکٹ کی بشا گان تمی سب سوالو شامل پروگرام بس السلام علیکم جی ہلو جی محترم بس آواز پتہ کلیئر گیا تان نمو گنی تان جگو نمو گنی تان سوالو بشا گان تمی جی ہلو معذرت کی یار صاحب بار بار ہلو رمیان افسوس سرا ہلو دمان کی شاید نے رگ کے مسئلہ اس پہ آواز تو نو گیا مگر ستن سوالو کہ وہ دیکھی کو روش تمی عادت ما ستن نامو تا جگو نامو گنی تن سوالو کوری تن کلف نو باندھ گیا تمی اپ سا آواز پس تو رن سا آواز مت واضح گیا سا سوالو پس شام پروگرام کرسی سر ہے اس پہ ای فیس بک لسنر وال ویگر اس جیو بغالی کلاش تقریبا بو تسلسل سرا ہے بشرگن رن کی وادی کلاش کلاش کے اکثر اترا دی بشتی بیلی اور اس پتن بشتیو کیا کرو می اس اولو کی پسا شان اثرات می وادی کلاشو بجلی بچن بالکل وادی کلاشو بجلی بیل کا ما غلا لو اوریڈی تن گزشتہ سوال اور واضح اور تم کہ پورا چھترا تمام علاقان سروے بیت شیر اوینا دی بیت شیر بزو دی بیت شیر کلاش بیل دن بمرد رومبور بیری ترو کلان بیت شیر ہے تمام علاقین بجلی بالکل بھیر کٹما کی بجلی اس پر سروے کراوش تم اتوا تھا روئی روش می گیا بجلی اس پر ضرورت نو اس پر چھوٹا بجلی گار ایشنی رگو انشاءاللہ طرف سا روڈ دی بیان پیسا بجلی دی بیان پیسا گوبرتا دی رومبورا دی بیری را دی ٹیلیفون اور ٹاور سے چوکی تانی الحمدللہ شکر دیکھو پروردگار کی خیر ارے ہن ودی ساتھ دوم کی کلاشان مجھے اولو مکلا نادرا اور ریان دی برتی دی کرے دم ہس دی اس پا کلاش جلگنی اندی و یاو دی انشاء اللہ تعالی ہرا برتی بھی تھی سنی خدا کی خیر ارے بہرحال پسا علاقو مستقبل کی اشی روڈز کی سوز ہونی
بجلی کی ساوز ہے یا ٹورزم اور زبردست ای ہب ہے ساوز ہوئی ای خود کا سر سو السلام علیکم ہلو السلام علیکم ہلو جی السلام علیکم وعلیکم السلام جی برا صاحب آواز کلیئر کر جناب پوا ہے بلے چلو جو اس کا اسپا کی تقریبا 35 گھرانا ہے اسی اسپا کے روٹر کو سلیکٹ کر ہوا جائے کی ہی مسجد کی اسپا ہے تو دی اسپا سوزے کو نے بھی جس کی سامان ہوتا ہے جگہ پر ایک لوگوں کے اسوسی چون اخور دی بو بنیادی کہ حق سے نہیں ہتا غیر اس پا محروم ہے ہتا پتا جی کی لگا اس پتے جی مدرا مس نام کیا مستعد میں نے اسے بو وش کر نہ کا اس کو وش کا جی سنی کو نہ کا اس کا حالات تر کا فرصت کو نے بے کو ہے وہ تند دی مکو زارف ہے کہ سلطان بازار خود کی تن شدہ صحیح اس پر ٹائم کی دو سلطان محترم بالکل سلطان نامو کی بتا بھی سلطان بہرحال کلاپت کی بنیادی سہولیات چھنی حتن دید یقیناً تقسیم شیر لوکل باڈیز اور لوکل گورنمنٹ صوبائی حکومت مرکزی حکومت ہو چھ لوکل گورنمنٹ کیا کشیر فی الحال لوکل باڈیز کیا کشنی بلدیات کیا کشنی بہرحال بو کورم ہر شے نہیں کہتا بلدیاتو منڈیٹا کو نہیں کہ تو روڈ لو پرو ہے لوکل لنک روڈ تا قومی اسمبلی ہو یا فیڈرل گورنمنٹ وش کر کے کہ پروجیکٹ بنیا نتا لوپ سات پرتم کم از کم 60-65 ارب روپیا خالی روڈ تان چھ باقی بیشتا ہے کہ بجلی ہو بنیادی سہولت چترار محروم ہو الحمدللہ شکر یہ بجلی ہو مسئلہ حال ہوئی گیسو لوگ ساتھ پیتا ہم ہستی کی بنیادی سہولیات ہم مجھے گویان ماحول اس میں اور بولر طارق بیان کہ ماحول اس رہا رہی وہ مثبت اثار ہوئی گیس کی مقالہ ہے جا اویلیبل ہو شوئی روئے ہم تانتے فیس بک کو پروجیکٹ رہو شنی روئے ہم تانتے سپت شلین رہو شنی الحمدللہ شکر کی پروردگار و مہربانی ایگانی گان باو ہم پروجیکٹ ٹینڈر دی چکاو ہنی کلا پت کی پسا ایریا وہ کیا ہاش کے مسئلہ ہوشی اتے برا بشک مس کانٹیکٹ کر کو ومی البتہ ہے روڈ پسا دو کی روڈز لوکل روڈز او چ لوکل واٹر سپلائی سکیم یعنی پی کو وہ کی معاملہ کیا کی بنن ہے تمام صوبائی حکومت چ ہے ڈسٹرکٹ گورنمنٹ سوچے تحصیل گورنمنٹ سن مینڈیٹا گونن کیا قومی اسمبلی میں بار کر لوگ مگر بڑی ہے تو سم باوجود دی مبش کیا کیا کی کر کو گنجائش تو شنی اطراف سم اسوں کی کانٹیکٹ کرتا میں اسے مغلزیت بہتر ہوئی تاکہ اس پات علاقہ اور لوٹرنا سن نشی اتے مسلو دال سی بہرا کاندر رو ریان استفادہ کر کو گنجائش چنی کیا خطرہ بھی کو گنجائش چنی مزید بہرحال ماں کی پوچھتا میں باتیں سلسلہ مزید کیا پیش سر اس انس پر کمرشل بریک کرنے سی پتہ میں کوئی کن ایف ایم 97 چتر کا کی لوکل لسنرز اسمی وا موقع کی ویب لنگا کے لسنرز اسمی سب جن وا انسن کمرشل بریک کر اج سب ملاقات میں مگر فیس بک کا اس پاس سلسلہ انس پروگرام جاری شیئر فیس بک کو پیج www.facebook.com/hotfm97cl انس کمرشل بریک کر اج ملاقات ہوئی جناب میں نے صحیح کہا ہے کہ ماں سوال ہے جو کہ کوشش یہ اندر کو ویسے ہے برابر بچا کے اندر کی سلام اور مستغفر بولے لو تو جو کو دی بولے نہیں انتے ہم نے پت بجلی بلاو کو لو گیا اسد الرحمان برا وہ ہے تسپتان ایک خور سوال برا گنی سور برا بسیار گاؤں مدور شہران پیکو وہ اصاف پیکو بولے پتا شہر وہ اس پا گولینو کے کی اپی کو وہ اس لائن بچھاؤ کرنے بچے راستے دی ہم نے اپت مکمل نو بے کو اس پر درخواست ہونے کی حیاء اس پر کی مسائل شیر ہم نے حل کو کرپت کی گولینو پی کو وہ تاریخ شیر ہوں تو سر آبا خبار نو کی پی کو وہ منصوبہ لو دیان یا فنا نزیہ پبلک ہیلتو وہ یا خور کا کو نہیں سنی کورا کی کامی بے شیشک بینی کورا پائپان ضرورت کورا کی بویان گولینو علاقہ لوٹران ماں کی پوچھتا نہیں ہوا انشاءاللہ تعالیٰ طرح پی کو ہو سلسلہ کیا کہ ماں کنجائش شروع بھی آبا تو کروں باقی بیشتے ہیں لو کی گولینو یقینان گولینو تے بشتی تو رلک گولینا بشتی ساوز بیتی پورا چھترہ ہوتے بشیر بکو آبا ہے لو وزازم کی کو وقت دی چار فروری را پوچھتی دی بلکہ 28 دسمبر چھترہ را ایرا کوبزی اس پا ای سٹرنی کمیٹیو میٹنگ بیتی شو یادرہ چھترہ شور امینیز بیتی اس تانی و بشتیو وزارتو مکم اعلی حکام اترا کی دیستانی پلاننگ وزارت اعلی حکام اترا کی دیستانی بیکو گولینو پچنا وایتا دراسو کی بھائی گولینو تروی کال دہانت ہے گولینو پشتی کیا شیر ہے تو رلک بیکو ہیغار علاوہ دی اوائی خور منصوبو زریا دی پیسکو زریا دی بلکہ ادغار علاوہ خور زگا دی اس پر پروفنڈو اریجمنٹ کوریس سی انشاءاللہ تعالی پروردگار کی خیر ارے گولینو تے ترجیح بنیاد ہے بشتی اس پتو سی ہم بتائیں ہے ٹھون کی یہانی ہرا گولینو اس خما خبو انشاءاللہ ان سے اس پر دوبارہ مطلب کا کہنا ہے 97 چترو سٹوڈیو ار سب سے زمانے دا بہو خوشان گیو رچن اس پر پروگرام رابطہ
جاری شیر برنکار اچھی پروگرام مانسن دوبارہ سا خدمتا جاری بہچور مطمئن کا کوئی کا نیفر 97 چطر رو اسٹوڈیو آر جناب شہزادہ افتخار الدین صاحب ایم این اے چترال سسوما لائیو پروگرام مخاطب اسور سر ٹیلی فون کال کر کی مرتمی 413734 اس پر ٹیلی فون نمبر ہے کر کال کری تن سوالا نمبر شاگر کو بمی السلام علیکم ہلو السلام علیکم ٹیلی فون کالر السلام علیکم جی برادر صاحب آواز بتا بالکل واضح ہو کلیئر ہوئے ہم سے کتنا سوال کو دمی ہلو محترم کو ہلو السلام علیکم ہلو السلام علیکم جی محترم وعلیکم السلام جی برادر صاحب آواز بتا بالکل واضح ہوئے جی برادر محترم کو ہلو السلام علیکم ہلو السلام علیکم محترم کو کن ایف ایم 97 چترال اسٹوڈیو آر السلام علیکم ہلو السلام علیکم ہلو مدن کو کہنا ہے فرنٹ سن چھتر اسٹوڈیو اور پروگرام سخت متا جاری شر اس پتان کے کی سوالات سے سوالات انرش کی سی ایم این اے صاحب اس بار چھتر او تاریخ اولو مگلا کے کی سیٹلمنٹ او سلسلہ کورم چھتر بویان لینڈ سیٹلمنٹ اولو سورا اوا ہیس سوالو ہم جو شمن کی ہمو گنی سی کرکو کی چھترو اندرنی لینڈ سیٹلمنٹ او کے کی طریقہ کار شی یا ایشوز کے کی ہمو اولو سورا بنیان بیکو ہمو کے طریقہ کار بلیک اور ہیا چھترو عوامو سورا کے قسم اس انداز بو یا ہس اس وجہ ان کا اندر ضروری ہے اولو سورا کلو بتائیں پلیز بسم اللہ الرحمن الرحیم بہت شکریہ یہ بہت اہم سوال ہوش کی اشارہ ارتا میں حقیقتا کی لولتا میں بلٹ بلٹ تبدیلی خاموش تبدیلی گوین مما دوست پسورا لینڈ سیٹلمنٹ شکلا یعنی کہ بندوبست اراضیات ہوتے رہے سن اردوا کورا ہوتے پسا پٹواری سسٹم کیا کرے میں لینڈ ریکارڈز کیا کشن ہے تمام جاری سیٹلمنٹ کی بھی نہیں پاکستان اس میں جس بھی تھی ہیا اویلو مکلا ہش بھی دیرا ہس نو بھی شیر اپر دیرا نو بھی شیر دور دیرا نو بھی شیر خوشک جگہ ہس نو بھی شیر مگر چترا رہا ہے سورو ابتدا کرو نو بھی شیر مگر ہمو اس پاسورا اثرات کیا بولی ایز اے قوم اس پاکی قوموں حسابہ کی سوچ نو ارتم اس پتان آئندہ یک نسلان تھے اس پر عشق جواب دیکھو پھنسینا نمس سے اور ڈی سی صاحب نے اٹھ سا دیہلو آنگی تھی سم کی چھترا رہا ہم غیر تروی سال پشتی بلکہ ہن سے دی طالبان ہم غیر سال پشتی دی چھتراری قوم 100% چھترا رو مالک ہوشی 100% چھترا رو مالک ہوش ہوئی بدقسمتیاں لینڈ سیٹلمنٹ کیا کشیر ہمو کیا ہمو اثرات کیا بنی چھتراری قوم سورا یک نسلان سورا ہمو کیا اثرات بنی لینڈ سیٹلمنٹ یقیناً کیا دی حکومت ٹیکس ریز کو رکو بچن لینڈ سیٹلمنٹ کو اور کوئی تاکہ لینڈ ریکارڈز دی اچھی نہیں ہو مثبت پہلو دی بوشنی مگر ہو منفی پہلو بحثیت اقام چھتراری صاحبہ اس پاس ہو رہا ہو مثبت منفی کیا کہ اثرات چینی اتت بہت زیادہ چینی جیسا کہ لولتا میں چھترار اس پاس صبح 23% بشیر 3% صبح علاقوں سرا منحصر شیر بیکو ہے بشیر 3% علاقوں لولتا کو سارے رنگ اس پاک اندوری لوٹ علاقہ براتا ہوں مام صدقہ تا کہ بسا لولتا میں ہم غار تروی سال پشتی اس پا 100% چھتراری زومو پورا پت اس پا یا دیہو افرادان یا مختلف اتن شکلا انفرادی طورا یا قومیت و شکلا یا اولاد و شکلا یا چک دیہو یا لوٹ دیہو شکلا یا شاملات شکلا اس پا مال روچی کو پچن جگہ تیانو شونی کیا جگہ بھی اس پا داران گو سی اسے تیانو شونی بہرحال ہانی سے کیا کی سلسلہ شروع بھی تشیر ہیا کی بلوٹ ای خطرناک آبا ہمو ریکو بھوم کی بہت خطرناک اس پا ہمو کی صحیح طریقہ اس نوار ڈی سی صاحب ہوتی گزارش کوری اسم کی ہیرا جلد بازی ہو کوری کو ساری لگا گوریز کوری لی ہمو انتہائی آرامہ تھارکو سرا کوری لی کور کو ای دفعہ کی اس پا زمینات سرکاری کی ہونی اس پا 100% چھترا رو مالک گزاری اس پا 2% چھترا رو مالک بھی گزر چاہتی اسی حیاء ما خیلہ دنیا کی ورلڈ ریکارڈ کریٹ بھی کو ای خطرہ پیدا بھی چھیر
کی بور وای هر وسره خوشان کی فرانی موجو زمین بیرن بستانی موجو زمین بیرن ما مابب صد صدقات لو دمن کی اسباب به حیثیت قوم چتری قوم حساب کی سپس توش نوارتم سپ آینده تان نسلانته سپ جواب دیگو نوبس مثال دورا هيا ڈسٹرکٹ اسمبلی اتان هيا نو پشتی ڈسٹرکٹ اسمبلی شاہ صاحب ڈسٹرکٹ ناظم شوی اسپا سردار حسین شاہ صاحب کا کہ اسپا موجودہ ایم پی ایس اور ہت مختلف روی خرم مخالفت کو لیسن کیا بیسا اوات اتان جو دمن کی سیٹلمنٹ بالکل بیلک بالکل بیلک مگم طریقہ بیلک کہ مثال دورا رجا روار جگہ شیر اترا یا مثال دورا چترا کی جگہ دی کریم آباد یا ارکاریا یا بنیو کیا ادراخا یا تیریچو ادراخا یا خون کے جگہ ارندو یا سپا موشین چلی مثال دورا ادراخا یومنو جوش نو بیان ہیکش پو ہے جوش سپا انگتی لے روی انگتی تن ملان دی دنیا یعنی کہ سپا ہے ادراخان سورا دی سپا دارومدار ہے ادراخان سورا دی سپا کنیکٹ چیر ہے سپا مال کیا کہ سنی تا مال چیر اتا باتا دوی تا مال اتا باتا صحیح تو پرورش بوئی تو اس بوئی کیا باتا کیا سے صحیح خوراک ہوئی ای موسم موسمیاتی تبدیلی گونیان ای اس بین مگم بیسیکلی موجودی کو مقصد ہے کہ اس پر چھترا رو 100% مالک ارگیتی 24% اور مالکی ہوتا پینگا شیو تکی ہائی مادانیات دین زون ہونی تا دیکھو اترا کیا حسانو بوئی اسے حکوماتی بوئی تا چھترا رو کیا کہ ہے پورا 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 کے پیا کیا جگہ دی ہے شہر نو بوئی موجودی کو مقصد ہے کہ چاہے اس پر روڈ ہان سے ہمونی پت روڈان کنڈیشنز خراب اب سطح بہت تفصیلی لو پرتم پنگا شیو تے آئندہ سے مثال اترا کون شروع کی ہونی تیری چار گاڑی لوٹو گرا پت روڈ دی بوئی تور کو روڈ دی بوئی شاندور روڈ دی بوئی ہو سکتا ہے کہ بروغلو روڈ دی بوئی ارندو روڈ دی بوئی کلاش ملزن روڈ دی بوئی مگر اس پر چھتراری انگریزی ریزن بینگ ڈسپوسسڈ اس پر تان کیا کہ املاک شنی اس پر تان کیا کہ جائیداد چھنی اتغار اس پر کی سائیڈ آرینی اس پر 2% چھتراروں مالک بھی تھی 2% خالی ابھی زمین چھترار شہر ماں پسات گزارش ہے کہ ہمغاری ماں ڈی سی صاحب ہوتا دی ماں ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن ہوتا دی ماں گزارش ہے کہ مہربانی کوری کیا جگہ کی رویان جنجال شنی اتے جنجالان جنجالی زمینان سرکاری کور کو سر احتیاط کر لی وہاں سر ان سے اس پر نیوز بریک گنس نیوز بریک آرہا چی اس پر پروگرام پوچھتی بھی سی محسن کا گنس پر پروگرام 9:15 پر خدمت جاری بے چور ان سے خبران ورشکی بھی سی ایف ایم 97 او کراچی شوڈیو ورشکی خبر آرہا گولہ بارود اور خودکش جیکٹ سمیت سیکڑوں کی تعداد میں گولیاں برہمت کر لی گئی خبر جام ہایا کما پوائنٹ ہے ہم پوائنٹ ہیں ہم ہیلو جام ما گزارش آفر ہے کہ فیس بک و ویورز پر لبنی ہم براہ راست ہے جا کل اپت کی ہے لینڈ سیٹل بٹو اس شیر آبا ہرو ادھے بات دوبارہ دوہراو کرمان کی آبا ہرو بالکل کیا مخالف نو مگم کیا کی طرح کار اپناو کرو بیان اس پر چھتراری ہو پچین ہے اس سوالیہ نشان دی چھے ریچو روا مثال اپرا یا تیری چاہ یا کھوتا یا ملپا یا ارکاریا یا کھریم آبادا یا گوبورا یا چھترار کیا جگہ دی کی ہے لینڈ سیٹلمنٹ بیان ہمو طریقہ کارو کو تو جو فیصد زمین اتے زمین شیر چھترا کیا کی زیر آب شیر 98% زمین کیا شیر اسے مشتمل شیر سومان سورا وہاش کی تقریبا ہے 98% مجھے 4-5% یا 6% ہر زمین دی شیری کی اتے زمین فی الحال اترا اوغ اویلیبل نہیں کی پسا بحیثیت قوم اس پر چھترا کی لولتا ہوں اس پر تعلیم حاصل کرتا ہوں 70% یا 69% یا 70% آجینی انتے اس پر نوکاری نہیں کی پورا دنیا ہے ایک گلوبل ٹرینڈ کی روئی دھیان ساری شہران تے بینین ہے پورا دنیا ہے اس ٹرینڈ شروع بچی چھترو اور ٹاؤن تان کی لولتا میں ہمغار پیشی سال پوشتی کیا بوش ہوئی ہمغار جو پیشی سال پوشتو کے پھوٹوان لولتا میں ساتھ معلوم ہوئی کہ ہے کندوری زمین ہے اور شوئی آتے زمین ہاں سے ختم باو بولی اس پر چھترو روتے یونیورسٹی آف چترا رو بچے زمین گن کو بچے سب پی ڈی او سر کی بشار گانتا یا ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن سر کی بشار گانتا ریونیو ڈپارٹمنٹ ساری اس پر زمین گن کا تانس پاتے لٹ درد سر پیدا بھی دیوش بغیر جتروی سلاری سینو روی دی ہانی سینو رو یا تو گواہی اور بالکل دکو بونی وہاں مختلف جگہ سنگو روی دی ہانی کہ بھائی اس پر زمین سیکشن 4 چکے زبردستی قانون موبائل اور مطلب کیا اور مطلب ہے کہ اس پر صرف 2% آبی زمین اس پر زیر استعمال شین 5-6% غیر آبی زمین دی شری کیوتے کہ اس پر لالمی رسیان یا کیا کی رسیان بہرحال ہے زمین اس پر آئندہ زمانہ ہاں سے ٹیکنالوجی کی تیشے ہے ٹیکنالوجی کی تیشے تورو ذریعہ سولر ٹیوب ویلز ذریعہ یا سولر پمپس ذریعہ اس پر ہے 5-6% مزید زمین ہو دی اس پر زیر کاشت انگی کو بوشی زیر آب انگی کو بوشی
مگر یہ ہشتے ماں ہے لینڈ سیٹلمنٹ بیان کی اسپا رویان سوچی کو پیسہ نہیں کی کیا وعدہ بولمی چھے کی جس پا نقصان کرشی پورا ہونس پا نقصان کرشی پورا اسپا زمینات نقصان بیتے چھوٹار سوز بیتے چھے ادھا چھوٹار انہان سے اکشن کورک شروع بیتے چھے بہرحال آوا ای دفعہ دوبارہ ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن ہو دی آوا سیکٹری ریونیو کا کیسو اتغون رسا دی انگتی سو مزید دیتنا اسپا لودو سی آوا چی منسٹر سن دی ہے سلسلہ لودی کی سن کی ہمو بہ احتیاط سر ہمو کرے لی تاکہ پورا کہ رویان تان مجھے جنجال چھنی جبرا گین تان مجھے جنجال دینا سنے زینی جو دے ہو جنجال گرائے اتیہ دی تان مجھے جنجال دینا سنے زینی مگم اسپا ہمی تان سرکاری کے ارتام اسپا رویان خالی کو دے قابل دینو لیسی اسپا گیب زمانہ اب اب ساتھ ہے صداقت اللہ دمان بیسیت چھترانی ماں ٹینیور جمعہ بیچتا ہے یا ماں سوچی خات یا جمعہ اس مگم اب انتہائی ای آیا ای خاطرو گھنٹیو پسا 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 نرسان کی مشکمان شطرالی قومو کی پسا تان خدای خاطرو کرو ہے ذات پات قوم فرقہ مسلک ہمیش نیان سائیڈا پسو چھترالی بھی تیس پا صاف کی دونتا چاہے اس پا کلاش برگینی اسونی چاہے اس پا اہو برگینی اسونی چاہے اس پا افو برگینی اسونی کا دیکی اسونی چھترالی اندر اس پا چھترالی پورا دیکی آباد اسوسی چاہے تت الغانی وار کنین چاہے تت فارسی کنین چاہے تت گجر وار کنین کیا بارو دیتی کیا تت کنین بہر چھترالی اندر نیحال باگ چھترالی اس پا ہمیں زمینات کی آخشنی دیرا